گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے چاروں جب آپ کی صدائیں ہمارے
کانوں میں گونجتی ہے تو ہم لوگ میں اکثر بیش ترہشتے کرتے ہیں اذان کی آواز سن کر کے اپنے بستر پر پڑھ رہے جاتے ہیں اب اپنے کام میں مصروف ہو جاتے ہیں شیر پہنچا تو آئیے آئیے آپ نازم فرمائے پورا مجھے ایک بڑھتا قید سبحان اللہ اللہ کرم اللہ کرم
Come on,
Mama,
چلتے چلا ایک مت دو شے جس مناسبت سے سجائی گئی ہے تکمیل قرآن قرآن کے حوالے سے میں حافظ قرآن بیان بیان کرتا ہوں بس شیر ایک مطلب شیر پہنچے گا جگلے جگلے درود اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچھاتے ہیں منائی کے اپنے پر کے لیے تو بچھاتے ہیں منائی کے اپنے پر کے لیے تو بچھاتے ہیں
بنایا جس سینے نے بھی منظر خدا پاک کے حافظ ہے بنایا جس سینے نے بھی منظر خدا پاک کے حافظ ہے حضرت نام دے.